अयाज में लिखा कि रसूलुल्लाह का साया नहीं था। इमाम काजी अयाज ने किताब शिफा में लिखा कि रसूलुल्लाह का साया नहीं था। इमाम अब्दुर्रहमान इब्न जौज़ी ने अल-वफ़ा में लिखा कि रसूलुल्लाह का साया नहीं था। मुतअद्दिद किताबें हैं, हदीस के अंबार है जिसमें साबित होता है, जिससे बताया गया है कि रसूलुल्लाह का साया नहीं था। लेकिन आला हज़रत कहते हैं कि ये तो रिवायतों की बात है कि साया नहीं था, लेकिन साया था। तब आप सोच रहे होंगे कि आला हज़रत को क्या हो गया, तमाम अइम्मा के खिलाफ क्यों जा रहे हैं। आला हज़रत की दो हैसियतें हैं, एक हैसियत है सूफ़ी की और एक हैसियत है आलिम की। जब आलिमाना अंदाज में होते, इल्म की जलवागरी होती है, तो फिर तहकीक के अंबार लगा देते हैं। 4 रिसाले लिख दिए इसी पर कि रसूलुल्लाह नूर थे, आपका साया नहीं था। तो 4 रिसाले लिखे तो आलिमाना इल्म की जलवागरी थी, मगर जब सूफियत गालिब आती है, इश्क मोहब्बत में डूब जाते हैं, तो फिर कहते हैं कि मुझे तो रसूल का साया भी नजर आ रहा है। रिवायतें कहती है साया नहीं है, साबित भी किया कि साया नहीं है, मगर फिर मोहब्बत में कहते हैं हाँ साया है। तो जानने वाले जान के साया कहाँ था, मादूम ना था। मादूम यानी छुपा हुआ, मादूम ना था। साया शाये सकलैन यानी रसूल का साया छुपा हुआ नहीं था। इस नूर की जलवा गाती ज़ाते हसनैन, मादूम ना था साया शाहे सकलैन, इस नूर की जलवा गाती ज़ाते हसनैन। तमसील ने साये के 2 हिस्से किए, एक से बने हसन, एक से बने हुसैन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तमसील ने साये के 2 हिस्से किए, एक से बने हसन, एक से बने हुसैन। हक है, सुभान अल्लाह। कहा कि नबी का साया था, मगर वो किस शक्ल में था, ये अंधेरे कालेपन की स्याही नहीं थी रोशनी के मुकाबले में, वो साया हसन हुसैन की जात थी। और साये की तासीर होती है कि अपने जिस्म से पीछे चलता है। जिस्म आगे होता है, साया पीछे होता है, मतलब रसूल आगे हैं, नवासे पीछे हैं। तो जहां नबी का कदम है वहां नवासों का कदम है। आइए आज हम सब अहले बैत के जिक्र खैर के लिए यहाँ जमा हुए, लेकिन इससे पहले कि मैं अहले बैत का जिक्र करूँ, मेरे बयान के 2 हिस्से हैं। पहले हिस्से में मैं फ़ज़ाइल अहले बैत बयान करूँगा, दूसरों में कुछ गद्दाराने अहले बैत के चेहरे दिखाऊँगा। बड़े मकरू चेहरे आपको देखने हैं, बड़ी मकरू बातें सुननी हैं, लेकिन ये इसलिए सुनाई जा रही है कि जब आप ये देख लेंगे तो ऐसे लोगों से नफ़रत होंगी, और जितनी दुश्मन से नफरत बढ़ती है उतनी अजीज और दोस्त से मोहब्बत बढ़ती जाती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्योंकि नफरत की जिद मोहब्बत होती है और मोहब्बत की जिद नफरत होती है। तो जितनी अगर दुश्मनान इस्लाम से नफरत बढ़ेंगी उतना आपका ईमान भी बढ़ता जाएगा, मोहब्बत बढ़ती जाएंगी। बयान के 2 हिस्से, लेकिन मैं सबसे पहले शुक्रगुजार हूँ हज़रत जनाब मोहतरमुल मकाम ताहिर कादरी साहब का, जो उनका उर्फी नाम है, और असल नाम क्या है मुझे याद नहीं आ रहा है अभी, नहीं मैं नाम भूल रहा हूँ उनका। बहरहाल आप ताहिर कादरी साहब जिनका नाम है, अल्लामा अरशदुल कादरी के मुरीदों में हैं, और दूसरे जनाब अब्दुल मन्नान साहब का मैं इनका शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने मुझे यहाँ मदऊ किया, दावत दी। जी हाँ, मोहम्मद समीउद्दीन साहब जो मुंतज़िम जलसा है। अरे आवाज़ सही करो यार, आवाज़ साफ कीजिए बराबर। और जितने भी उनके माविन व मददगार हैं, उन सब का मैं ममनून व मशकूर हूँ। उन्होंने मदऊ किया, हालांकि मसरूफियात बहुत ज़्यादा थी, मुसलसल प्रोग्राम है यहाँ। इसके बाद फिर यूपी के दौरे हैं मेरे, 17 दिन मुसलसल आगे और तकरीरें करनी है। लेकिन बहरहाल सच बताऊं तो यहाँ मैं आने के लिए डूब मारने वाला था। हाँ, मैं अब दिल की बात बोल रहा हूँ, क्योंकि कल ही मैं, परसों के दिन ही मैं राजस्थान से लौटा। राजस्थान में 3 से 4 जलसे हुए, अब बहुत थका हुआ था। मैंने कहा एक दिन छुट्टी मिल जाएंगी, फिर यूपी निकलना है उसके बाद। तो मैंने कहा हैदराबाद वालों को डूब दे देते हैं। लेकिन फिर यहाँ के कुछ हालात पता चले तो ज़रूरी समझा कि इस जलसे में शिरकत करूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो बहरहाल ये आपकी मोहब्बत थी जो मैं यहाँ आया। मैं तमाम का ममनून व मशकूर हूँ जिन्होंने यहाँ मुझे अपनी मोहब्बतों के सारे खींचा, और
میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں، اور جہاں مسند پہ جتنے میرے علماء بیٹھے ہوئے ہیں، سرپرست بیٹھے ہوئے ہیں، سب کا شکر گزار ہوں، سب کے لیے دعا گو ہوں کہ خالق کائنات تمام منتظمین، اس کے سرپرستوں کو، اور یہ جو تحریک چل رہی ہے بہت بڑا کام کر رہی ہے، کافی کتابیں بھی اشاعت کی ان لوگوں نے، اللہ تعالیٰ ان کے کام میں اور زور پیدا فرمائے اور ترقی عطا فرمائے، سب کو دین و دنیا کی بہتریاں عطا فرمائے۔ آئیے، میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ بیان کے 2 حصے ہوں گے، پہلے میں ہم فضائل اہل بیت، تو آئیے پہلے محبت کی بات کریں، پھر کڑوی باتیں کچھ بعد میں کریں گے۔ تو میں سب سے پہلے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اہل بیت کا مقام اتنا بلند ہے کہ ان کی محبت ایمان کا حصہ ہے۔ محبت اہل بیت پر کبھی کسی فرقے کا کوئی اختلاف ہے ہی نہیں۔ ہر فرقہ دعویٰ کرتا ہے کہ محبت اہل بیت میں شرسار ہے، ہم بھی دعویٰ کرتے ہیں، بلکہ دعویٰ نہیں کرتے، ہم تو پریکٹیکلی اس کو دکھاتے بھی ہیں۔ اہل بیت کی محبت اللہ تعالیٰ نے ہم پہ فرض قرار دی ہے، یہ فرض عین ہے۔ جس کے دل میں محبت اہل بیت نہ ہو وہ سب کچھ تو ہو سکتا ہے لیکن مسلمان نہیں ہو سکتا۔ وہ نمازی ہو سکتا ہے، حاجی ہو سکتا ہے، جہاد کا موقع مل جائے تو غازی بھی ہو سکتا ہے، مگر آج کل کے جہادی بھی بڑے عجیب ہے، مظلوموں کے بیچ بم رکھ کے بھاگ جاتے اور سمجھتے بہت بڑے غازی ہے۔ پہلے کے غازی وہ ہوتے تھے کہ آمنے سامنے لڑتے تھے، مر گئے تو شہید ہو جاتے تھے، بچ گئے تو غازی۔ یہ ایسے آج کے جہادی ہے کہ یہ خود بچنا چاہتے ہیں، دوسروں کو مارنا چاہتے ہیں۔ اب مارتے ان کو کہ جو مرتا ہے اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا مجھے مارا کیوں ہے بھائی، میں نے کیا تھا، میں تو ٹرین میں جا رہا تھا، لوکل ٹرین میں تھا، میں تو بس میں تھا، بم پھٹا، اچانک بیچارہ مر گیا، مرنے والے کو پتہ ہی نہیں میں مرا کس جرم میں ہوں۔ اب مارنے والے سے پوچھے کیوں مارا تو بولتا مجھے بھی نہیں معلوم، بس مجھے باپ نے کہا تھا بم رکھ کے آ جا، میں رکھ کر آ گیا۔ تو آج کل ایسا ہو گیا بہرحال۔ تو وہ جو اہل بیت کی محبت نہیں کرتا، چاہے وہ کتنا ہی بڑا نمازی ہو، غازی ہو، وہ سب ہو سکتا ہے لیکن مسلمان مومن نہیں ہو سکتا۔ اس لیے کہ قرآن کہتا ہے قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، محبوب آپ فرما دیجئے مومنوں سے، مسلمانوں سے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تم سے محبت کرے اور تم یہ چاہتے ہو کہ میں نے جو تبلیغ کی تم پر اس کا کچھ اجر دے دو، حالانکہ رسول نے جو تبلیغ فرمائی، جو ہمیں اللہ تک پہنچایا، جو 365 معبودوں کے سامنے ہمارے باپ دادا جھکتے تھے، ہمارے سروں کو، ہماری پیشانیوں کو 365 باطل معبودوں کے سامنے سے جھک کر، بچا کر، ہٹا کر ایک معبودی حقیقی کے سامنے جھکنے کا جو سلیقہ دیا، یہ احسان یہ ہے کہ زندگی کی پوری سانسیں بھی اگر ہم نبی کے احسان تلے وقف کر دے تو ہم اس احسان کا بدلہ نہیں چکا سکتے۔ ایک ایک سانس اگر اس کا شکر ادا کرنا چاہے تو احسان کا بدلہ نہیں ہو سکتا۔ تو نبی نے جو ہم کو دیا، بلکہ میں کہوں گا کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے سب کچھ نبی کا صدقہ ہے، ہماری جان نبی کا صدقہ ہے، ہماری سانسوں کا آنا نبی کا صدقہ ہے، ہماری سانسوں کا جانا نبی کا صدقہ ہے، زندگی کا ایک ایک لمحہ اور آخرت کا لمحہ، جنت کے ایک ایک لمحات سب نبی کا صدقہ ہے۔ اللہ کہتا ہے محبوب آپ فرمائیے کہ جو میں نے تم پر احسان کیا، جو میں نے تمہیں زندگی جینے کا ڈھنگ سکھایا، تمہیں ایمان سے نوازا، تمہیں اللہ کی وحدانیت کی پہچان بتائی، اللہ کی معرفت کروائی، اور جو کچھ بھی میں نے تم پر احسان کیا اس کا میں کوئی اجر نہیں چاہتا، کوئی بدلہ نہیں چاہتا، کوئی اس کے تعلق سے میں تم سے مال کا مطالبہ نہیں کرتا، صرف میں چاہتا کیا ہوں؟ میں چاہتا یہ ہوں کہ تم میرے اہل بیت سے محبت کرو۔ گویا تمام احسان کا بدلہ حالانکہ ہو نہیں سکتا، یہ عرفی طور پر کہا جا رہا ہے، اگر تم چاہتے ہو کہ مجھے ٹھنڈک پہنچے، میں تمہارے کاموں سے راضی ہو جاؤں، تو تمہیں چاہیے کہ میرے اہل بیت سے محبت کرو۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اہل بیت میں ہے کون کون؟ یہ بڑا ایک پیچیدہ مسئلہ ہے۔ تو علماء اہل سنت کا اس بارے میں تو موقف یہ ہے کہ سرکار کی ازواج محترات بھی اہل بیت میں، حضور کے چچا بھی اہل بیت میں، حضور کا جتنا خاندان اہل بیت میں، لیکن چند مخصوص افراد ہوئے جو خصوصی اہل بیت میں۔ لیکن ایک طبقہ ہے جنہوں نے ان خصوصی حضرات کو اہل بیت سے خارج کر دیا۔ اب سارے حوالے بتاؤں گا تو بہت وقت ہو جائے گا، لیکن اس ذمہ داری کے ساتھ کہ ایک حوالے کا بھی اگر آپ کو شبہ ہو، پوسٹروں میں اعلان کیے جا چکے ہیں کہ ایک حوالہ غلط ثابت کرو 10 لاکھ روپیہ انعام میں لے جاؤ۔ تو یہ کمیٹی دے یا نہ دے لیکن میں دینے کا وعدہ کرتا ہوں۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حسین۔ تو میں دینے کا اس لیے وعدہ کر رہا ہوں کہ کیونکہ میں کہہ رہا ہوں تو یہ میری ذمہ داری ہے کہ ہر بات میں کہوں تو حوالوں کے ساتھ۔ منہاج السنہ ابن تیمیہ کی کتاب ہے، یہاں ٹیبل پہ موجود ہے، میں کتاب بیگوں میں لے کے گھومتا ہوں تاکہ کوئی بعد میں پوچھنے والا پوچھے تو اسی وقت کھول کے دکھا دوں کہ دیکھو بیٹا تمہارے ابا جان کی لکھی ہوئی ہے۔
ابن تیمیہ غیر مقلدوں کے بہت بڑے علامہ کہلاتے ہیں، بلکہ فرقہ غیر مقلد اہل حدیث کی بنیادی ابن تیمیہ نے رکھی۔ عبدالوہاب نجدی اسی سے متاثر ہو کر گمراہ ہوا۔ ابن تیمیہ کی منہاج السنہ شاید دکھ بھی رہی ہو، یہاں پہ رکھی ہوئی ہے، بالکل نیچے میں دبا کے رکھا ہے میں نے اس کو۔ اس میں لکھتے ہیں کہ حضرت علی امام حسن حسین اہل بیت میں نہیں ہے۔ یہ پڑھنے کے بعد مجھے بڑا تعجب ہوا کہ میں نے کہا یہ شخص پاگل ہو گیا ہے، کیا ہو گیا ہے؟ حدیث تو کچھ بتاتی ہے، یہ شخص کچھ کہتا ہے، اور یہ کیسے اہل حدیث ہے؟ یہ اہل حدیث بولتے ہیں اپنے آپ کو، اور کون سی حدیثیں پڑھتے اللہ جانے۔ بڑی صفائی سے کہہ دیا کہ حضرت علی اہل بیت میں نہیں ہے، حضرت فاطمہ اہل بیت میں نہیں ہے، حضرت فاطمہ کو بھی خارج کر دیا، حضرت امام حسن حسین نہیں ہے۔ دلیل کیا دی؟ دلیل اس لیے کہا کہ بیٹوں سے نسب چلتا ہے، بیٹیوں سے نسب نہیں چلتا، اس لیے یہ اہل بیت میں نہیں ہے۔ لیکن یہ ابن تیمیہ کی بات ہے۔ لیکن آئیے حدیث کیا کہتی ہے؟ عن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال، عبداللہ ابن عباس جو حضور کے چچا زاد بھائی بھی ہے، حضرت عباس حضور کے سگے چچا، ان کے صاحبزادے ہیں، صحابی رسول ہے، حضرت علی کے شاگرد ہیں۔ وہ روایت کرتے ہیں، قال وہ کہتے ہیں لما نزلت هذه الآیہ، فرماتے ہیں کہ جس وقت یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى، اے محبوب فرما دیجئے کہ میں دین تبلیغ پر تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا، صرف یہ چاہتا ہوں کہ میرے اہل بیت سے محبت کرو۔ حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، قالوا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قرابتک ہؤلاء الذین وجبت علینا مودتہم، تو سرکار سے صحابہ نے عرض کیا، اللہ کے نبی سے صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی آپ کے اہل بیت میں وہ کون کون لوگ ہیں جن کی محبت ہم پر واجب کی گئی ہے؟ وہ کون افراد ہیں جن کی محبت ہم پر واجب ہے، اللہ نے ہم پر واجب کی ہے؟ قال، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا جانتے ہو کون ہے جن سے تمہیں محبت کرنا ہے اور ان کی محبت واجب ہے؟ علی و فاطمہ و ابناہما، وہ علی ہے، وہ فاطمہ ہے، اور ان کے دونوں شہزادے حسن و حسین۔ سبحان اللہ، ان کی محبت تم پر واجب کی گئی۔ ایک دو حوالے نہیں ہیں حدیث کی کتابوں میں، دیکھیے اس میں کوئی بھی کتاب کا حوالہ اہل تشیع حضرات کی کتاب سے نہیں دوں گا۔ اس کی دو وجہ ہے، پہلی کہ اہل تشیع حضرات کی کتابیں علیحدہ ہیں، ہم ان کتابوں کو ہم نہیں مانتے، معذرت سے میں کہوں گا، ان کی فقہ الگ ہے، وہ فقہ جعفریہ کو فالو کرتے ہیں، ہم فقہ حنفیوں کو فالو کرتے ہیں، حنفی کو، ہم میں اہل سنت میں شافعی، مالکی، حنبلی اور حنفی ہے، ان کی فقہ الگ، ان کی کتابوں کا میں ریفرنس نہیں دوں گا تاکہ غیر مقلدین یہ الزام نہ لگائے کہ صاحب شیعہ روایتیں بیان کیے۔ میں وہ ساری وہی کتابیں بیان کروں گا، یہاں پہ حوالے ریفرنس وہی کوٹ کروں گا جو اہل سنت والجماعت کے ائمہ نے لکھی ہے اور اہل سنت والجماعت کے اندر رائج ہے۔ اس حدیث کو کن کن لوگوں نے لکھا؟ اس کو امام طبرانی نے معجم الکبیر کے اندر جلد نمبر 3 صفحہ 47 حدیث نمبر 2641 پہ نقل کیا۔ اسی حدیث کو امام حیثمی نے مجمع الزوائد کے اندر جلد 9 صفحہ 168 پہ لکھا۔ اسی حدیث کو حضرت امام ابن حجر الحیتمی المکی نے الصواعق المحرکہ صفحہ نمبر 118 پر لکھا۔ اسی حدیث کو امام زرقانی نے شرح المواہب کے اندر جلد نمبر 7 صفحہ 30 پر لکھا، اور اسی حدیث کو امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے تفسیر کبیر جو قرآن کی بڑی مشہور تفسیر ہے ان کی جلد نمبر اس کی 7 صفحہ نمبر 390 پہ لکھا۔ اسی حدیث کو امام نصفی نے تفسیر مدارک کے اندر جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 105 پہ نقل کیا۔ اسی حدیث کو امام جلال الدین سیوطی نے تفسیر جلالین کے اندر صفحہ 32 پر نقل کیا، اور اپنی ایک دوسری قرآن کی تفسیر در منصور کے اندر جلد 13 صفحہ 149 پر، اور اس کو امام ابن جریر طبری رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر جریر کے اندر، اور اسی کو تفسیر خازن میں بھی نقل کیا گیا، اور بھی مختلف اس کے حوالہ جات ہیں۔ تو اس حدیث سے ہمیں پتہ چلا کہ علی، فاطمہ، حسن و حسین اہل بیت میں ہیں اور ان کی محبت ہم پر واجب ہے۔ اب جو چیز واجب کی گئی اور اللہ کی طرف سے، تو اس کے خلاف جانا، اس کی نافرمانی کرنا گویا اپنے ایمان سے بغاوت کرنا ہے۔ آئیے ان سے محبت کا صلہ کیا ہے اور اس کی محبت ہمیں کہاں لے جائیں گی؟ یہ حدیث بھی حضرت عبداللہ ابن عباس سے مروی ہے، کہتے ہیں عن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال، حضرت عبداللہ ابن عباس سے روایت ہے، کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا مثل اہل بیتی مثل سفینۃ نوح علیہ السلام، کہتے لوگوں میرے اہل بیت کی مثال سفینہ نوح کی طرح ہے، کشتی نوح کی طرح ہے۔ کشتی نوح کی پہلے ایک تھوڑی سی تفسیر سماعت فرما لے تاکہ آپ کو پہلے کشتی نوح کی اہمیت معلوم ہوں گی، تو پھر اہل بیت کی فضیلت آپ کے ذہن و فکر میں بیٹھیں گی۔ نوح علیہ السلام پہلے رسول ہے،
साहिब किताब, और हज़रत नूह अलैहि सलाम जिस कौम की तरफ मबूस किए गए 950 साल हज़रत नूह ने तबलीग की। हज़रत नूह पे सहीफे उतारे गए थे, आपने 950 साल तबलीग की, लेकिन कौम ने ईमान नहीं लाया। आखिर में बहुत थोड़े से लोग ईमान लाए। जब आप अपनी कौम से आजीज़ हो गए तो आपने अल्लाह की बारगाह में दुआए हलाकत फरमाई, अर्ज़ की मौला ये कौम अब नहीं सुनने वाली, इन पर अजाब भेज दे। अल्लाह ने फरमाया नूह जो तेरे ईमान वाले हैं उनको जमा कर ले, एक कश्ती तैयार कर और उस कश्ती में तुम सवार हो जाओ ईमान वालों के साथ। आज रुए ज़मीन पर कोई काफिर नहीं बचने वाला। हज़रत नूह अलैहि सलाम ने कश्ती बनाई, गालिबन 2 साल या 3 साल लगे, एक अरसा लगा कश्ती बनाने के लिए, और ये रुए ज़मीन की सबसे पहली कश्ती थी। इससे पहले दुनिया कश्ती क्या होती है जानती ही नहीं थी। तो लोग आते नूह से पूछते हैं नूह क्या कर रहे हो, तो आप फरमाते भाई एक ऐसा मकान तामीर कर रहा हूँ जो पानी पर चलेगा। तो हंसते लोग, कहा ये भी कोई ऐसी बात नहीं, बात लाए मकान भी पानी पे चला करते हैं। लोग मजाक उड़ाते रहे, लेकिन जिब्रील आपकी मदद करते रहे, आपको बताते रहे, और जिब्रील के बताने पे हज़रत नूह ने कश्ती तैयार की। और दुनिया में जितनी अशिया है, चाहे नबातात हो, हैवानात हो, इंसान हो, जितनी चीज़ें सबके आपने 2-2 जोड़े ले लिए। 83 इंसान उसके अंदर थे, कुल ये 83 इंसान जो ईमान वाले थे। पूरी रुए ज़मीन पर उस वक्त सिर्फ 83 अहले ईमान थे। कश्ती नूह में सवार हुए, हज़रत नूह का बेटा खुद काफिर था, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी काफिर थी, ये कश्ती में नहीं आए। नूह ने समझाया देखो अब भी वक्त है, ईमान लाओ, कश्ती में सवार हो जाओ। उन्होंने कहा नहीं ऐ अल्लाह के नबी, ऐ नूह हम नहीं कश्ती में सवार होंगे। बारिश आसमान से बरसना शुरू हुई, ज़मीन ने पानी को उगला, और ये हाल हुआ कि रुए ज़मीन का कोई एक हिस्सा ऐसा नहीं बचा था जहाँ पानी ना हो। हत्ता कि मैं और आप जहाँ बैठे यहाँ भी पानी था, हर जगह पानी। कश्ती पानी पे तैरती रही और सारे काफिर और मुशरिकीन हलाक हो गए। 10 मुहर्रमुल हराम आशूरे के दिन कश्ती जूदी पहाड़ पर आके ठहरी। ये 83 अफराद थे जो सिर्फ बचे, पूरे दुनिया में कुल उस वक्त 83 लोग, और उन 83 लोगों से फिर आबादी फैली। तो आज जितने इंसान हैं ये सब 83 लोगों की औलादें हैं। इसलिए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है, दूसरा आदम, क्योंकि इनसे नस्लें बड़ी है। तो अब रसूल ने अपने अहले बैत की मिसाल उस कश्ती नूह से दी, कहा कि जो कश्ती नूह में सवार हुआ था वही बचा, और जिसने कश्ती नूह में बैठने से इनकार किया वो गर्क हो गया था, तबाह हो गया था। तो हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते मसलो अहलो बैती मसलो सफीनती नूहिन अलैहिस्सलाम, ऐ लोगों मेरे अहले बैत की मिसाल उसी कश्ती नूह की मानिंद है। मन रकीबा फीहा नजा, जो इसमें सवार हो गया वो बच गया, उसने निजात पाली। व मन तखल्लफाना गरी का, और जिसने इस कश्ती में बैठने से इनकार कर दिया वो हलाक व तबाह बर्बाद हो गया। तो यहाँ कश्ती से मुराद क्या है? अब आप सोच रहे होंगे अहले बैत की कोई कश्ती तो नज़र नहीं आ रही जिसमें हम जाके बैठ जाएं। तो मुराद यह है कि अहले बैत की मोहब्बत, अहले बैत के साथ हो जाओ। तो जो अहले बैत की मोहब्बत में मुब्तला हुआ, जो अहले बैत के साथ हो गया, तो गोया वो कश्ती नूह में बैठा अहले बैत की कश्ती में। और जिसने अहले बैत से दुश्मनी रखी, बुग़्ज़ रखा, इनाद रखा, हसद और कीना रखा, वो कश्ती अहले बैत में सवार ना हुआ, और जो कश्ती अहले बैत में सवार ना हुआ वो तबाह बर्बाद हो गया। इस हदीस को इमाम तबरानी ने माजुमुल कबीर के अंदर जिल्द नंबर 2 सफ़ा 34 हदीस नंबर 2388 पे लिखा। इसी हदीस को इमाम हाकिम ने अल मुस्तदरक के अंदर जिल्द 3 सफ़ा 183 हदीस नंबर 4720 पर लिखा है। और इसी हदीस पाक को इमाम दैलमी ने मसनदुल फिरदौस जिल्द 1 सफ़ा 238 हदीस नंबर 916 पे लिखा। इमाम हैसमी ने मजमऊ ज़वाइद जिल्द नंबर 9 सफ़ा 168 पे लिखा। अब मैं एक सवाल कर रहा हूँ इस हदीस की रोशनी में, माशाल्लाह यहाँ सब सुन्नियों का मजमा है, मुझे बुलंद आवाज़ से बताओ आप कश्ती नूह में सवार है या नहीं? किसी को इनकार है कि हम इस कश्ती में सवार नहीं होना चाहते? जिसको इनकार हो वो हाथ उठा दें। देखिए किसी का भी नहीं उठा, अल्लाह का फजल करम है, सब हुसैनी बैठे, कोई भी यजीदी नहीं है यहाँ। और अगर होगा भी ना छुपा हुआ तो वो उसकी शामत थोड़ी आई है कि इतने हुसैनी के सामने उठा ले। उसको मालूम है कि हमारे बाप यजीद ने
22,000 को लेकर 72 को दबाया था, मगर ये तो अल्लाह का फضل है कि उसने नस्ल रसूल को बरकरार रखा। आज आप यहाँ से वहाँ तक देख जाइए, कितने हुसैन आपको नज़र आएंगे। किसी का नाम आपको मकसूद हुसैन नज़र आएगा, मज़हर हुसैन नज़र आएगा, इरशाद हुसैन नज़र आएगा, इरफान हुसैन नज़र आएगा, बेशुमार हुसैन है। मगर जो सारी एनर्जी इस पर सर्व कर रहे यजीद हक पर थे, वो आज अपनी औलाद का नाम वो भी यजीद रखने के लिए